ਟਾਈਮ ਹੀ ਚੱਲਦਾ ਤੂੰ ਜਲਦੀ ਜਾਣਾ ਜਲਦੀ ਨਾਲ ਆ ਜਾ ਫਿਰ ਸਮੈਟਣਾ ਲੈ ਆ ਜਾ ਫਿਰ ਕਿੱਥੇ ਲੈ ਗਏ ਮੈਨੂੰ ਜਾਣ ਦਾ پیٹ کی جلد نہیں ہونی چاہیے ابھی آپ کو گرمی ہو گئی ہے یہ بند کرو نا گرمی کیسے ابھی شام جو ہے بہت مزے کی ہونے والی ہے کیونکہ آج موسم بہت اچھا ہے دیکھیں بادل ہے اور بارش کا موسم ہے تھوڑی سی ہوا چل رہی ہے اور ساتھ آپ نے اپنے پیار کی ہوا چلا لی سارے لٹ دے چلی سارے
وہ اندر بیچتی ہے پھاڑ رہی ہے تو روشنی ہے بیچنی ہے یار آہ میری تھی دا پراٹھا نا وہ انہوں بات انہوں پھولا آہ میں آجا چوڑی چوڑی تیرا پراٹھا کھا گئے آہ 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 یہ دلوے دا پتی ڈال دے چلو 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 چل